إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والثمرات وبشر الصابرين گزشتہ خطبات میں ڈپریشن کے حوالے سے بات ہو رہی تھی اور ڈپریشن جیسا کہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ موجودہ دور کا ایک نہایت ہی اہم مسئلہ ہے کیونکہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے اعداد و شمار کے مطابق اس وقت دنیا میں 300 ملین سے زائد لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں جن میں سے 16 ملین صرف امریکہ میں ہیں جو کہ امریکہ کی کل آبادی کا تقریباً 6.7% بنتا ہے اس کے علاوہ بھی یقیناً بہت سی بیماریاں ہیں جو کہ خطرناک بھی ہیں مہلک بھی ہیں اور بکثرت پائی بھی جاتی ہیں مگر اس بیماری کا خصوصی طور پر ذکر اس لیے مناسب سمجھا گیا کہ بہت سے مسلمان بھی اس بیماری میں مبتلا ہیں جبکہ کسی مسلمان کا اس بیماری میں مبتلا ہونا باعث تعجب بھی ہے اور قابل افسوس بھی کیونکہ حقیقت میں یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی سچا مسلمان جو اللہ پر یوم آخرت پر اور تقدیر پر ایمان رکھتا ہو وہ کبھی ڈپریشن کا شکار ہو ڈپریشن کے اسباب و وجوہات کا اگر بغور مطالعہ کیا جائے اور گہرائی کے ساتھ جائزہ لیا جائے تو اس کی سب سے بنیادی اور سب سے اہم وجہ اس کی ایک فطری کمزوری ہے اور وہ فطری کمزوری اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یوں بیان کی ہے وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا کہ جب ہم انسان کو کوئی نعمت عطا کرتے ہیں تو وہ منہ موڑتا ہے اور پہلو بدل لیتا ہے یعنی بے رخی اختیار کرتا ہے وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا اور جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو مایوس ہونے لگتا ہے اور مایوسی آپ جانتے ہیں کہ ڈپریشن کا دوسرا نام ہے تو کسی تکلیف نقصان پریشانی اور مصیبت کے وقت ڈپریشن کا شکار ہونا گویا انسان کی ایک فطری کمزوری اور بیماری ہے تو اس لحاظ سے کسی انسان کا ڈپریشن میں مبتلا ہونا
کوئی اسمبلی کی بات نہیں ہے. البتہ کسی مسلمان کا ڈپریشن کا شکار ہونا یقیناً اچنبھے کی بات ہے، کیونکہ ایمان کی موجودگی میں ڈپریشن ممکن ہی نہیں ہے. کہ ایمان کی یہ خاصیت ہے کہ وہ دل کو مضبوط کرتا ہے، اس میں وسعت اور کشادگی پیدا کرتا ہے، ہمت بڑھاتا ہے اور انسان کو مایوسی سے بچاتا ہے. ایمان ہو تو انسان پر امید ہوتا ہے، اس کی زندگی میں ایک لگن ہوتی ہے، اس کی نظروں کے سامنے ایک منزل ہوتی ہے، اس کی زندگی میں جذبہ اور ولولہ ہوتا ہے، اسے سکون و اطمینان قلب حاصل ہوتا ہے، انشراح صدر ہوتا ہے، ایمان کی ایک لذت ہوتی ہے، ایک حلاوت ہوتی ہے، ایک بشاشت ہوتی ہے. اور یہ وہ چیزیں ہیں جو مایوسی کو کبھی، ڈپریشن کو کبھی قریب نہیں پھٹکنے دیتی. جی ہاں، یہ ایک حقیقت ہے کہ ایمان کی ایک لذت ہوتی ہے، اس کی حلاوت ہوتی ہے، اس کی ایک بشاشت ہوتی ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ثلاثن من کن فیہ وجد بہن حلاوت الایمان. تین چیزیں، تین صفات ایسی ہیں کہ جس انسان میں پائی جائیں وہ ان کے ذریعے ایمان کی حلاوت اور لذت محسوس کر لیتا ہے. من کان اللہ ورسولہ احب الیہما مما سواہما، الیہ مما سواہما، جسے اللہ اور اس کے رسول ان کے سوا تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہوں. وَإِن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا اللَّهُ، اور ایک صفت یہ ہے کہ وہ شخص کسی سے محبت کرتا ہے تو صرف اللہ کے لیے محبت کرتا ہے. وَإِن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ أَن أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ، اور وہ کفر میں لوٹ جانا ایسے ناپسند کرتا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ نے اسے اس سے بچا لیا ہو، جیسے آگ میں پھینکا جانا ناپسند کرتا ہے. تو یہ تین چیزیں، تین صفات، تین خوبیاں جسے انسان میں پائی جائیں وہ ایمان کی لذت اور حلاوت محسوس کرتا ہے. حلاوت، مٹھاس اور لذت جیسے الفاظ، ان سے یقیناً آپ واقف ہوں گے کہ یہ الفاظ حسی ذائقے کے لیے مستعمل ہیں، حصی ذائقے کے لیے بولے جاتے ہیں، مگر جب ایمان کی حلاوت کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو پھر اس کا مفہوم معنوی مراد ہوتا ہے، اور وہ ہے دل میں ایمان کی حلاوت، مٹھاس اور لذت محسوس کرنا. آپ خوب جانتے ہیں کہ زبان جو کسی چیز کی لذت محسوس کرتی ہے تو صرف اتنی دیر کے لیے جتنی دیر وہ چیز زبان پر رہتی ہے. جو ہی وہ حلق سے نیچے اتری اس کی لذت بھی جاتی رہی. ایسے ہی دل بھی کسی چیز کی لذت اس وقت محسوس کرتا ہے جب تک وہ چیز دل میں موجود رہے. چنانچہ ایمان جب تک دل میں رہتا ہے انسان اس کی لذت محسوس کرتا ہے. البتہ ایمان کی قوت اور اس کے ضعف کے لحاظ سے اس لذت میں فرق ضرور آتا ہے. اور جب دل میں ایمان کے ساتھ دنیا کی آلائشیں بھی اس کے ساتھ شریک ہوں تو پھر قوت ایمانی میں یقیناً فرق آتا ہے، اور نتیجتاً اس کی لذت میں بھی فرق آتا ہے. مگر ایمان جب انسان کے رگ و پے میں رچ بس جائے، اس کے دل میں گھر کر جائے، محبت اور نفرت کا معیار یہ ہو جائے کہ الحب للہ والبغض فی اللہ، کہ محبت ہو تو صرف اللہ کے لیے اور نفرت ہو تو وہ بھی صرف اللہ کے لیے. جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اوثق علی الایمان الموالاۃ فی اللہ والمعاداۃ فی اللہ والحب فی اللہ والبغض فی اللہ. ایمان کی کڑیوں میں سے سب سے مضبوط ترین کڑی اللہ کے لیے دوستی اور اللہ کے لیے دشمنی ہے. اللہ کے لیے محبت ہے اور اسی کے لیے نفرت اور بغض ہے.
محبت ہو تو صرف اللہ کے لیے، نفرت ہو تو بھی اس کے لیے. تو جب دنیا کے ساتھ تعلق اور عدم تعلقی کا معیار یہ ہو جائے تو پھر دل میں ایمان کی لذت کو دوا مل جاتا ہے، اس کا تسلسل برقرار رہتا ہے. پھر انسان ایمان کی لذت کو مسلسل محسوس کرتا رہتا ہے، اس میں کوئی انقطاع نہیں آتا، اس کا سلسلہ ٹوٹتا نہیں ہے. جیسا کہ قیصر شاہ روم اور حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جو مکالمہ اور سوال جواب ہوا وہ آپ کو معلوم ہوگا. حضرت ابو سفیان ابن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اسلام لانے کا واقعہ، اسلام لانے سے پہلے کا ایک واقعہ بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ صلح حدیبیہ کے تحت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار قریش کے درمیان طے شدہ عرصہ امن کے دوران میں قریش کی ایک جماعت تجارت کی غرض سے ایک علاقائی شام کو گئی، جس میں خود بھی شامل تھے. اور شام کا علاقہ آج کل کے حساب سے، اس وقت اس میں یہ ملک شامل تھے، اردن تھا، فلسطین تھا، لبنان تھا اور سوریہ تھا، یہ چاروں علاقے شام کہلاتے تھے. حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب ہم لوگ ایلیا پہنچے، یعنی بیت المقدس جسے یروشلم کہتے ہیں، تو وہاں ہرقل یعنی شاہ روم کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک پہنچ چکا تھا، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اسلام کی دعوت دے رکھی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خط پا کر شاہ روم نے اپنے لوگوں سے پوچھا کہ اس شخص کے کہ جو نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، اس کی قوم میں سے کوئی لوگ اس وقت یہاں ہمارے ملک میں موجود ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں موجود ہیں. چنانچہ ہرقل نے ہمیں اپنے دربار میں بلا لیا اور پوچھا کہ تم میں سے اس شخص کے ساتھ، یہ جو نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اس کے ساتھ سب سے زیادہ قریب النسب کون شخص ہے؟ تو حضرت ابو سفیان کہتے ہیں میں نے کہا میں ہوں. قصہ طویل ہے، اس میں سے صرف ایک بات آج کے موضوع کے حوالے سے ذکر کرنا مقصود ہے، اور وہ یہ کہ ہرقل نے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہ جو اس وقت تک ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، ان سے جو سوال کیے ان میں سے ایک سوال یہ بھی تھا کہ فَهَلْ يَرْتَدُ أَحَدٌ مِّنْهُمْ سَخْطَةً لِّدِينِهِ بَعْدَ أَن يَدْخُلَ فِيهِ، کیا اس دین میں داخل ہونے کے بعد کوئی شخص دین سے برگشتہ ہو کر مرتد بھی ہو جاتا ہے؟ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں. تو اس وقت ہرقل نے جو بات کہی، اس پورے واقعے میں سے وہ ایک بات ہم آج کے اس موضوع کی مناسبت سے مستعار لیتے ہیں. ہرقل نے کہا وَكَذَلِكَ الْإِيمَانِ حِينَ تُخَالِطُ بَشَاشَتُهُ الْقُلُوبَ لَا يَسْخَطُهُ أَبَدًا، ایمان ایسے ہی ہوتا ہے جب اس کی بشاشت، اس کی مشرت و شادمانی دلوں میں گھر کر جاتی ہے، اس سے مکس ہو جاتی ہے، خلط ملط ہو جاتی ہے، تو پھر وہ کبھی اس سے ناراض نہیں ہوتے، اس سے متنفر نہیں ہوتے. تو ایمان کی لذت، ایمان کی بشاشت، اس کی حلاوت، سرور و انبساط، مسرت و شادمانی، سکون و اطمینان ایک حقیقت ہے. مگر یہ کیفیتیں انسان پر اس وقت وارد ہوتی ہیں جب ایمان اس کے دل میں گھر کر جاتا ہے. صرف زبان سے کہہ دینے سے کہ میں مسلمان ہوں، یہ لذت و حلاوت اور یہ بشاشت ہرگز انسان کو حاصل نہیں ہوتی. ایمان کا دعویٰ لذت دینے والا اور رونگٹے کھڑے کر دینے والا دعویٰ ہے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، چومی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا رہا ہے، لا رہا
मैं खुद को जब मुसलमान कहता हूं तो लरज उठता हूं कि खूब जानता हूं कि ला इलाहा कहने की राह में आने वाली जो मुश्किलात हैं उससे खूब आगाह हूं। ये शहादत कहे उल्फत में कदम रखना है, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। तो जब तक इस्लाम आदमी के वजूद पर, उसके कारोबार पर, उसके मामलात पर, उसके पूरे तर्ज जिंदगी पर नाफिज नहीं होता, जारी और सारी नहीं होता, गालिब नहीं होता, तो उसका इस्लाम अल्लाह के यहां ईमान का दर्जा नहीं पाता। बल्कि आसमान से ऐसे लोगों को खबरदार किया जाता है, कुल लम तुमिनू, इनसे कह दो कि तुम ईमान नहीं लाए, बल कुलू अस्लमना, बल्कि कहो कि हम इस्लाम लाए हैं, हम मोती और फरमाबरदार हुए हैं। वलम्मा यदखुल ईमान फी कुलूबिकुम, ईमान अभी तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। तो ईमान की लज्जत आदमी को उत्सुकता हासिल होती है जब वो दिल में दाखिल हो जाए, सिरायत कर जाए। तो शाह रूम ने इस जीवन में कितनी खूबसूरत और कितनी पथ की बात कही, गौर कीजिए। कहा वकदा लिखल ईमान, ईमान ऐसे ही होता है, ही न तो खाली तो बशाशत हुलकुलूब, जब उसकी बशाशत, उसकी लज्जत, उसकी हलावत दिलों को छू जाती है, उनमें सिरायत कर जाती है, लाए सतु अबदा। तो कभी कोई इससे बरकश्ता नहीं होता, उससे मुतनफिर नहीं होता, इस्लाम के उसूलों से, इस्लाम के अहकाम से नाराज नहीं होता, उससे बेजार नहीं होता। आइए इसको एक मिसाल के जरिए समझने की कोशिश करते हैं। अगर किसी रंग को पानी में मिला दें तो वो पानी वो रंग इख्तियार कर लेता है। मसलन चाय की पत्ती को खौलते हुए पानी में मिलाएं तो पानी चाय की पत्ती का रंग इख्तियार कर लेता है, और ऐसा रंग इख्तियार कर लेता है कि अब उससे जुदा नहीं हो सकता। अगर आप उस पानी को साल भर किसी बर्तन में डालकर रख दें तो वह रंग उस पानी से हरगिज जुदा ना होगा, क्योंकि वह रंग उस पानी में रच बस चुका है, उसकी तमाम जुज़ियात में दाखिल हो चुका है। इसके बरक्स अगर आप मिट्टी को पानी में मिलाएं तो पानी मिट्टी का रंग इख्तियार कर लेता है, लेकिन अगर आप उस पानी को 5-10 मिनट के लिए बेहरकत छोड़ दें तो आप देखेंगे कि मिट्टी का रंग पानी से जुदा हो चुका है, मिट्टी नीचे बैठ चुकी है और अब आपको पानी पहले की तरह साफ और शफाफ नजर आता है। इसलिए कि पानी मिट्टी में या मिट्टी पानी में मिक्स नहीं हुई, सिरायत नहीं की, उसकी जुज़ियात में दाखिल नहीं हुई। ईमान जब दिल में दाखिल होता है, उसमें पैवस्त हो जाता है, उसमें सिरायत कर जाता है, उसकी जुज़ियात में दाखिल हो जाता है, तो फिर आदमी को ईमान की लज्जत हासिल होती है। वो लज्जत, वो सुरूर, वो बशाशत, वो इंबिसात आदमी को अपना गर्विदा बना लेता है। फिर उसकी लज्जत और हलावत के होते हुए, उस सुरूर व इंबिसात के होते हुए, दुनिया की हर तकलीफ, हर परेशानी, हर मुसीबत उसके लिए बेमाना हो जाती है। फिर न वो मायूस होता है और न डिप्रेशन का शिकार होता है। ये बहुत सिंपल सी बात है। जो शख्स खुशी और मसरत की जिंदगी बसर कर रहा हो, वो भला डिप्रेशन का शिकार क्यों कर होगा? ये ईमान की खासियत है कि उसके होते हुए दुनिया के तमाम हुमूम वमूम छट जाते हैं, कोई परेशानी, कोई मुसीबत उसके करीब नहीं भटकती, उसे सिर्फ एक गम लाहित रहता है और वह है आखिरत का गम। दुनिया उसके लिए हयात तैयबा बना दी जाती है। ये अल्लाह का वादा है कि मन आमिला सालिहन मिन ذكر او انثى وهو مؤمن
فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا. جو شخص نیک عمل کرے گا وہ مرد ہو یا عورت, ہم اسے پاکیزہ اور خوشگوار زندگی بسر کرائیں گے. آپ ہی بتلائیں اگر دنیا کی زندگی میں آدمی ڈپریشن کا شکار ہو تو کیا اس کی زندگی خوشگوار ہوگی؟ یقیناً نہیں. ڈپریشن حیات طیبہ کی نفی ہے, عقیدہ آخرت کی نفی ہے, عقیدہ تقدیر کی نفی ہے. جس کا تقدیر پر ایمان ہو وہ بھلا اس عارضی دنیا کی چھوٹی چھوٹی منفعتوں سے محرومی پر یوں خفا ہوتا ہے کہ ڈپریشن میں چلا جائے؟ بچوں کی طرح کینڈی اور کھلونے نہ ملنے پر کیا وہ روٹھ جاتا ہے؟ سلف صالحین اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے حالات زندگی پڑھ کر دیکھیں, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ملاحظہ کیجئے کہ صحابہ کرام کہ زندگی بھر جن کی تلواریں ان کے کندھوں پر رہیں, زندگی بھر اعلائے کلمۃ اللہ کے لیے لوگوں تک اسلام پہنچانے کے لیے انہیں تکلیفیں اٹھائیں, مگر صرف اتنی سی بات انہوں نے عرض کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے دعا فرمائیے, اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں فرمائے. حدیث میں ہے حضرت خباب بن عاتب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ شکونا الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو متوسد بردۃ له فی ظل الکعبہ, کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے سائے میں چادر اوڑے تشریف فرما تھے, ٹیک لگائے بیٹھے تھے. فقلنا الا تستنصرنا الا تدعو لنا, ہم نے اس کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ ہمارے لیے اللہ سے مدد طلب نہیں کرتے, کیا ہمارے لیے دعا نہیں کر سکتے؟ فقال قد کان من قبلکم, کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے جو قومیں تھیں, یؤخذ الرجل فیحفر فی الارض فیجعل فیها, ان میں سے کسی شخص کو لایا جاتا, زمین میں گڑا کھودا جاتا اور اسے زمین میں گاڑ دیا جاتا, فیوجاؤ بالمنشار, آری لائی جاتی, فیوضو علی رأسی, وہ آری اس کے سر پر رکھ دی جاتی, فیوجعل نصفین, اور اس کے دو ٹکڑے کر دیے جاتے, ویمشط بامشاط الحدید ما دون لحمه وعظمه, اور لوہے کی کنگیوں سے ان کے گوشت کو ان کی ہڈیوں سے الگ کر دیا جاتا, فما یسد ذلک عن دینه, مگر اس کے باوجود یہ بات بھی یہ تکلیف بھی انہیں اپنے دین سے ہٹا نہ سکتی تھی. تو ڈپریشن کے سوا ہونے والے ان کے سامنے کیا تکلیفیں ہوتی ہیں؟ کوئی ان کا مقصد پورا نہیں ہوا, کسی نے انہیں عزت نہیں دی, کوئی کسی کام میں ناکامی ہو گئی, کوئی نقصان ہو گیا, یہ ڈپریشن کے اسباب ہیں. کوئی حقیقی مسلمان یقیناً ڈپریشن کے شکار نہیں ہو سکتا. ڈپریشن کے حوالے سے یوں تو مزید بہت زیادہ تفصیل کی ضرورت ہے, یہ دو تین خطبات تو صرف تمہید کے طور پر بیان کی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید انہی میں بات سمجھ آ گئی ہوگی. بتلانا مقصود یہ تھا کہ اگر ہم اسلام پر صحیح معنوں میں عمل کریں تو ڈپریشن نام کی کوئی چیز کسی مسلمان کے قریب نہیں آ سکتی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. واقعہ دعوانا الحمدللہ رب العالمین.